अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामे के अंदर ढेर सारा मिर्च मसाला हो तो देखने वाले बोर नहीं होते। उन्हें नई नई चीज़ें मिलती रहती हैं। आज की हमारी वीडियो में भी ऐसे ही ड्रामाज हैं जिनमें बहुत सारा गोसिप मसाला है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, दीवार शब। ड्रामा सीरियल दीवार शब एक टॉय फैमिली की मसालों से भरपूर कहानी है। 90 की दहाई के अवाइल में दरबारियों या तवाइफों को अदाब के साथ बेहतरीन खवातीन के तौर पर पेश आया जाता है, लेकिन वो जिनसी सरगर्मियों में मुलव्विस नहीं होती थी। सितारा जहां यानी बुशरा अंसारी क्लासिकी गायकी, मौसीकी और रक्स के फ़न पर अबूर रखती हैं। वो चाहती हैं कि उनकी बेटियां फ़िरोज़ा, ज़ारा नूर अब्बास और नगीना नशीन शाह गाना गाकर और मुजरा करके अपने फैंस को महजूज करें। सितारा अपने ख़ानदानी मिरास को फ़ख्र के साथ आगे बढ़ाना चाहती है और अपने फ़न की मनफी रोशनी में नहीं देखती। नगीना की ज़िंदगी उस वक्त मोड़ लेती है जब फ़िरोज़ा सितारा महल से भागती है। आखिरकार उसे एहसास होता है कि उसका ख़ानदान टूट रहा है। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है, सितारा नगीना को फैज़ से शादी करने पर मजबूर करती है और वो शादी के बाद उससे मोहब्बत करने लगती है। बाद में वो अपनी बेटियों संदल, हीरा सोमरो और गीती आरा यानी सारा खान को जन्म देती है, जिससे सितारा महल की ज़िंदगी में कुछ खुशी आती है। लेकिन ये ज़्यादा देर तक कायम नहीं रहती। बेटियों की पैदाइश के बाद फैज़ अली का इंतकाल हो गया, जिससे नगीना बेवा और बेटियां बेबाप हो गईं। नंबर 9, मोहब्बत तुझे अलविदा। ड्रामा सीरियल मोहब्बत तुझे अलविदा एक मसाला सीरियल है जिसमें आपको एक ऐसी लड़की दिखाई देगी जो कि दो प्यार करने वालों के दरमियान आती है। शफक को एक माली तौर पर खुद मुख्तार खातून के तौर पर मुतारिफ कराया गया था, जो जानती थी कि वो ज़िंदगी से क्या चाहती है। वो सिर्फ किसी मर्द के साथ नहीं बल्कि एक शादीशुदा मर्द के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहती है जो उसका मुलाजिम था। मोहब्बत तुझे अलविदा की पूरी कहानी बॉलीवुड की सुपरहिट फिल्म जुदाई की नकल है, जो 1997 में रिलीज़ हुई थी। ऐसा लगता है क्योंकि अब लड़कियों को शादीशुदा मर्दों के पीछे भागने का प्लॉट शायद नया ट्रेंड है। इस ड्रामे के मुसन्निफ ने सोचा कि 23 साल पहले लिखे गए स्क्रिप्ट को कॉपी करने का ये सही वक्त है क्योंकि ये बिल्कुल फिट बैठता है। शफक ने एक शादीशुदा मर्द को जीतने के लिए जितने भी काम किए हैं वो सब देखने वालों को बेजारी का बायस बना। उसने शादीशुदा आदमी की बीवी को फंसाने और उसे अपने बीमार मंसूबे में शामिल करने के लिए उसकी दौलत को चारे के तौर पर इस्तेमाल करना बिल्कुल ठीक है। नंबर 8, ख्वाब नगर की शहजादी। ख्वाब नगर की शहजादी एक मसालेदार स्टोरी है। ये भी उन ड्रामों में से एक था जिसे रेटिंग मिले क्योंकि तनाज़ात बिकते हैं। कहानी मरकजी किरदार मीरा के गिर्द घूमती है, जो एक आला तालीम याफ्ता और ज़हीन औरत थी जब तक उसे अपनी नौकरानी के बेटी के अपने शौहर के साथ ताल्लुकात के बारे में पता नहीं चला। मीरा के शौहर ने मासी से शादी कर ली थी, जिसके पेश नज़र निकाह को मजाक में बदल दिया गया। हमने बहुत से पाकिस्तानी ड्रामे देखे हैं जिसमें दिखाया गया है कि लालची औरतें किस तरह शादियां तोड़ देती हैं, लेकिन ये यकीनी तौर पर एक किस्म का था क्योंकि मरूफ आदमी का दिमाग मटर के साइज़ का था, जिसकी वजह से उसके लिए बुनियादी फैसले भी दानिशमंदी से करना मुश्किल हो जाता था। नंबर 7, झूठी। ड्रामा सीरियल झूठी मिर्च मसालों से भरपूर कहानी है। इस कहानी में दो इंतहाई दर्जे के किरदार पेश किए गए हैं जो आमतौर पर हमारे माशरे में देखने में नहीं आते। एक किरदार जो कि इकरा अजीज अदा कर रही है ऐसी लड़की का किरदार है जिसमें लालच, झूठ, बदतमीजी सब कुछ बदरजा एतम मौजूद है, जबकि उसके शोहर का किरदार अदा करने वाले अहमद अली भट्ट शराफत और मोहब्बत के आला दर्जे पर फाइज नजर आते हैं, जो कि अपनी अच्छाई के सबब अपनी बीवी के नाजायज़ मुतालबात भी बर्दाश्त कर रहे हैं। सवाल यह है कि ऐसा मर्द माशरे में हमें तो कहीं नज़र नहीं आता। इसके अलावा एक बच्चे को उसके माँ बाप पाल पोस कर जवान करते हैं और हैरत की बात है कि उन्हें अपनी इस बेटी के झूठ का अंदाज़ा नहीं होता और वो उसके अपने ससुराल के बारे में बोले गए तमाम झूठों पर आंखें बंद करके यकीन कर लेते हैं। नंबर 6, हकीकत। ड्रामा सीरियल हकीकत में हकीकत को सौ दूर नजर आएगी। इसमें दो जुड़वा बहनों को दिखाया गया है और उनका कॉन्फिडेंस सिखाया गया है जो कि शादी के दिन एक दूसरे के कमरे में तब्दीली के दौरान होता है। कहानी दो जुड़वा बहनों फिजा और शिजा के गिर्द घूमती है, जिनको ज़िंदगी में हम शक्ल होने का जहाँ बहुत फ़ायदा होता है वहाँ कई नुकसानात का भी सामना रहता है। एक दुल्हन शादी की पहली रात अपने दुल्हा से मुंह दिखाई का तोहफा कबूल कर रही है। उसी दौरान दुल्हा अपनी दुल्हन को मुखातिब करता है और जो ही कहता है कि एक बात बताऊं फिजा,
تو دلہن کی پریشانی کی انتہا نہیں رہتی اور وہ اپنا ہاتھ جھٹک کر چھڑوا لیتی ہے اور غصے میں جواب دیتی ہے کہ میں فضا نہیں شیزا ہوں۔ لڑکوں کی پھپھی جو اپنی بیٹی کی شادی ان میں سے ایک بھتیجے کے ساتھ کرانے کی خواہش مند تھی، سوچی سمجھی سازش کے تحت ان لڑکیوں کے کمرے تبدیل کر دیتی ہے اور اس طرح فضا شیزا کے شوہر زین کے پاس پہنچ جاتی ہے اور شیزا فضا کے شوہر فراز کے کمرے میں چلی جاتی ہے، جس کا علم منہ دکھائی میں تحفہ دینے کے وقت ہوتا ہے۔ نمبر 5، سیانی۔ سیانی ڈرامہ بھی ایک سپر مسالہ کہانی ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ کرن ایک خود غرض اور مغرور لڑکی ہے جو اپنے شارٹ کٹس اختیار کر کے طرز زندگی حاصل کرنے کی خواہش رکھتی ہے۔ کرن کی والدہ نصرت آرا اپنی بیٹی کی فطرت سے واقف ہیں اور اسے نہیں روکتی۔ اس کے برعکس اجالا ایک خوش اخلاق اور خوبصورت لڑکی ہے جو کرن کے خاندان کے ساتھ رہتی ہے اور خود مختار بننے کی کوشش کرتی ہے۔ زرباب ایک خوبصورت نوجوان ہے جس کا تعلق ایک بااثر اور امیر گھرانے سے ہے۔ کرن کے ساتھ اس کی پہلی ملاقات جادوئی ثابت ہوئی کیونکہ اسے پہلی نظر میں ہی پیار ہو جاتا ہے۔ کرن اسے زندگی میں آگے بڑھنے کے راستے کے طور پر دیکھتی ہے اور زرباب کی گرد جھوٹ اور فریب کا جال بناتی ہے۔ دوسری طرف اجالا محبت اور ادھورے خوابوں سے محروم زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ نمبر 4، مشکل۔ مشکل ڈرامہ مسالے سے بھرپور ہے۔ ڈرامے کی کہانی محبت کے انتقام اور حسد جیسے موضوع پر مبنی تھی، جس میں فراز اور سمین ایک انچاہے رشتے میں زبردستی باندھ دیے گئے، جس کی وجہ سمین کی دوست حریم تھی جو فراز کو پسند کرتی تھی اور اس نے سمین کو اپنے لیے فراز کے پاس بھیجا، مگر راستے میں ہونے والے حادثے نے دونوں کی زندگی بدل دی۔ سمین تو اس رشتے کو قبول کر کے آگے بڑھنا چاہتی تھی مگر فراز اس رشتے کو قبول نہ کر سکا، جس کا غصہ وہ سمین پر نکالتا، جبکہ حریم اس حادثے کے بعد صدمے میں چلی گئی، جس کا انتقام وہ سمین سے لینا چاہتی تھی اور اس کے لیے اس نے فراز کے بھائی کو اپنی محبت حاصل کرنے کے لیے استعمال کیا، اور اس وقت جب فراز سمین کے لیے محبت محسوس کر رہا تھا وہ اس کے بھائی کی بیوی اور فراز کی بھابھی کی حیثیت سے اس گھر آ گئی جہاں وہ صرف سمین سے فراز کو چھین لینا چاہتی تھی۔ ڈرامے کے خوشگوار اختتام نے ناظرین کو خوش کر دیا۔ نمبر 3، نور جہاں۔ ڈرامہ سیریل نور جہاں میں آپ کو نور جہاں کا رول بہت ہی مرچ مسالے سے بھرپور لگے گا۔ سیریل کی کہانی ایک سیدھی سادھی اور اپنے باپ کی لاڈلی لڑکی نور جہاں کی کہانی ہے، جسے زندگی کی کڑی دھوپ تلخ تجربوں سے روشناس کراتی ہے۔ ایک بھولی بھالی لڑکی کے ادھورے خوابوں اور محرومیوں کی، جسے اس زندگی کے اتار چڑھاؤ میں محبت سے محرومیوں کا دکھ بھی جھیلنا پڑتا ہے۔ نور جہاں کی معصومیت اور سادگی سے متاثر نوجوان سلمان اس سے محبت کرنے لگتا ہے اور نور جہاں کو شادی کی پیشکش کرتا ہے۔ نور جہاں سلمان کے جذبات کی پرواہ کیے بغیر اس کا رشتہ مسترد کر دیتی ہے، جبکہ نور جہاں کی ماں سلمان کو نور جہاں سے دور کرنے کے لیے اس کی منگنی کسی اور سے کر دیتی ہے۔ سلمان اسے اپنی بے عزتی سمجھتے ہوئے نور جہاں کی منگنی کی تقریب میں ہنگامہ کر دیتا ہے، جس سے منگنی ختم ہو جاتی ہے۔ بعد میں نور جہاں کی شادی ایک خشک اور سنجیدہ مزاج شخص ظہیر سے کر دی جاتی ہے۔ شادی کو کچھ ہی وقت گزرا تھا کہ سلمان ایک بار پھر نیا امتحان بن کر نور جہاں کی زندگی میں آ جاتا ہے، جہاں سے کہانی کو ایک نیا موڑ مل جاتا ہے۔ سلمان کی واپسی، نور جہاں کی قسمت اور ظہیر کی سنجیدگی کہانی کو کس موڑ میں لے جاتے ہیں، یہی اس سیریل کا تانا بانا ہے۔ نمبر 2، موسم۔ ڈرامہ سیریل موسم مسالے سے بھرپور ڈرامہ ہے۔ اس میں بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کا کانسیپٹ دکھایا گیا ہے۔ کہانی کے مرکزی کردار متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والی دو سہیلیاں شازیہ اور سمن ہیں، جو آپس میں کزنز بھی ہیں، لیکن ان کی دوستی اور رشتہ داری عاشر سے ملاقات کے بعد امتحان میں بدل جاتی ہے۔ عاشر امیر ہونے کے ساتھ ساتھ پرکشش بھی ہے۔ پہلی ہی ملاقات میں وہ سمن کو دل دے بیٹھتا ہے، جبکہ شازیہ، جس کی منگنی پہلے ہی فیصل نام کے لڑکے سے ہو چکی ہے، عاشر کو پسند کرنے لگتی ہے اور اس سے میل جول بڑھا لیتی ہے۔ لیکن اسے اس وقت شدید مایوسی ہوتی ہے جب عاشر شازیہ کے سامنے سمن کے لیے اپنے جذبات کا اظہار کرتا ہے۔ کہانی اس وقت ایک نیا موڑ لیتی ہے جب شازیہ فیصل سے شادی سے انکار کر دیتی ہے اور سمن اس سے زبردستی شادی کرنے کے لیے مجبور ہوتی ہے۔ نمبر 1، میرے بے وفا۔ میرے بے وفا مرچ مسالے سے بھرپور سیریل ہے۔ اس میں ایک ایسی عورت دکھائی گئی ہے جو بے وفائی کا الزام سہتی ہے۔ ازرا پارک میں اپنے پڑوسی خضر سے اپنی زندگی میں گزرے دکھوں کا اظہار کرتی ہے اور اپنے بارے میں ساری سچائی اسے بتاتی ہے، اور جب وہ گھر لوٹتی ہے تو اپنی ساس کو فون پر شاہ میر کی بدسلوکی کے بارے میں گفتگو کرتے سنتی ہے۔ ادھر شاہ میر ازرا کو بچے کی دیکھ بھال کا کہتا ہے، دوسری جانب ازرا اور خضر دوستی میں آگے جا چکے ہیں۔ خضر اسے تحفے میں جوتے دیتا ہے جسے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی قبول کر لیتی ہے۔ کہانی مزید آگے بڑھتی ہے اور شاہ میر اس پر الزام لگاتا ہے کہ اس کی زندگی میں کوئی اور بھی ہے، جبکہ نند مونا
اسے خضر کے ساتھ رات گئی دیکھ لیتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ مرچ مسالہ ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔